शफाअत की रात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चैनल 1 की खुसूसी ट्रांसमिशन में आप सबका स्वागत है। मैं हूँ हुदा ज़रीवाला। आज शब बारात है। इस्लाम में 3 शब अहम शब हैं, शब क़दर, शब मेराज और शब बारात। ये वो शब है जिसमें खुदा बंदे करीम की जानिब से रहमतें नाजिल होती हैं। इसी में एक शब है शब बारात। ये रात मग़फ़िरत की रात है। शाबान इस्लामिक कैलेंडर के एतबार से 8वां महीना है। ये महीना रजब और रमज़ानुल मुबारक के दरमियान आता है। इस महीने को लेकर कई रिवायतें हैं। आज इसी के मुताबिक इस मौके पर हमारी ये ख़ास पेशकश आप लोगों के लिए। हाँ गुनाहगार हैं हम, हंसियाकार हैं हम, तू है रहमान और रहीम, तू है गफ्फार और करीम, या अल्लाह या रहमान। सजदे में सर झुकाओ शफाअत की रात। इस्लाम अमन और मोहब्बत का पैगाम देने वाला मज़हब है। इस्लामिक कैलेंडर के एतबार से साल में 12 महीने होते हैं। हर महीने की अपनी अलग फजीलत और अहमियत है। कौन से हैं ये ख़ास महीने और क्यों, एक नज़र डालते हैं। मुहर्रमुल हराम, रबीउल अव्वल, शाबानुल मुअज़्ज़म, रमज़ानुल मुबारक, शव्वाल और ज़िलहिज्जा। ये वो महीने हैं जिन्हें इस्लाम में सबसे ज्यादा अहमियत दी गई है। जहां मुहर्रमुल हराम को कुर्बानियों का महीना कहा जाता है, वहीं रबीउल अव्वल में पैगंबर इस्लाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यौम पैदाइश है। पैगंबर इस्लाम ने अपनी 63 साल की जिंदगी में दुनिया को अमन का पैगाम दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी 40 साल की जिंदगी खामोश जिंदगी गुजारी, जिसमें लोगों को पहचाना और अपने आप को पहचानवाया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाद की 23 साल जिंदगी तबलीगी जिंदगी थी, जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम का प्रचार और प्रसार किया। इस 23 साल की जिंदगी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने किरदार और अमल से लोगों को इस्लाम की अहमियत बताई, अच्छे और बुरे की पहचान कराई, दुनिया के जाहिल समाज को इंसानियत और अमन और मोहब्बत का पैगाम दिया। शाबानुल मुअज़्ज़म को इंसान के हिसाब व किताब का महीना करार दिया गया है। वहीं रमज़ानुल मुबारक साल का ऐसा महीना है जिसमें अल्लाह आलम इंसानियत के लिए नेकियों के रास्ते खोल देता है, जिसमें पूरे महीने अल्लाह की जानिब से रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं। इस महीने में इंसान के लिए तौबा के रास्ते खुले होते हैं और शैतान को कैद कर लिया जाता है। माह रमज़ान अपनी रुखसती के साथ ईद की सुबह लेकर आता है, जो शव्वाल के महीने में पहली तारीख को मनाई जाती है। वहीं साल का आखिरी महीना ज़िलहिज्जा, जिसे ईद कुर्बा भी कहा जाता है, अपनी अहमियत और फजीलत के लिए जाना जाता है। इस माह मुबारक में हज के अरकान अदा किए जाते हैं। हज नमाज और रोजे के बाद इस्लाम में अहम अरकान हैं। हुदा जरीवाला के साथ मार्फत रज़ा ज़ैदी
चैनल 1 न्यूज। कहते हैं हर दिन इंसान के लिए ईद का दिन है, बशर्त इसके कि कहीं गुनाह ना करें, और हर रात इबादत की रात है। इन्हीं रातों में से कुछ शबों की फजीलत हैं। कौन सी हैं ये शबें और शब बारात की क्या अहमियत है, क्यों शब बारात मनाई जाती है, आइए इस पर एक नजर डालते हैं। तारीख़ इस्लाम में 3 रातें बड़े मर्तबे की रातें हैं। रमज़ानुल मुबारक की 27वीं शब अक्सर उलमाए इकराम के नज़दीक शब क़द्र है। इसी शब में कुरान मजीद नाजिल किया गया। दूसरी मुक़द्दस शब शब मेराज है। रजब की 27वीं शब को अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज की सआदत अता फरमाई, जिसका जिक्र सूरह बनी इसराइल की पहली आयत में है। तीसरी मुक़द्दस और मुतबर्रिक शब शब बारात की है, जो शाबान की 15वीं शब को मनाई जाती है। शाबान इस्लामी कैलेंडर का 8वां महीना है। शाबान लफ्ज़ शाब से बना है, जिसके मानी है अलहदा करना। कदीम ज़माने में अहले अरब इसी महीने में पानी की तलाश में निकल पड़ते थे और यूं वो वक्ती तौर पर एक दूसरे से अलग हो जाते थे। ये भी कहा जाता है कि रजब और रमज़ानुल मुबारक के दरमियान आने की वजह से इसे ये नाम दिया गया है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाबान महीने के बाबरकत होने की दुआ फरमाई। आप इसी माह में सबसे ज्यादा नफली रोजे रखते थे। शाबानुल मुअज़्ज़म दर हकीकत इस्तक़बाल रमज़ान का महीना है। जब भी किसी बुलंद मर्तबा मेहमान की आमद होती है तो मेजबान उसके लिए एहतिमाम करता है। दीवारों पे रंग रोगन होता है और उसको ठहराने के लिए जगह सजाई जाती है और एक फिजा तैयार की जाती है उसके उस इस्तकबाल के लिए जिसका कि वो मुस्तहिक है। इसी तरह से शाबानुल मुअज़्ज़म रमजान से मुत्तसिल होने की वजह से एक फजीलत अपने अंदर रखता है। चुनाचे रिवायात में है कि सरकार रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा नफली रोजे इसी महीने में रखते थे और आप पर एक खास कैफियत तारी हो जाती थी उस तकवा की फिजा को आम करने के लिए कि जो रमजानुल मुबारक के रोजों का मकसूद है। इसी तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाबानुल मुअज़्ज़म के इस महीने में एक खुतबा भी इरशाद फरमाया, जिसमें रमजान की आमद का जिक्र फरमाते हुए आपने कहा कि लोगों, तुम पर एक ऐसा महीना साया फिगन होने वाला है कि जो अपने अंदर बेशुमार फजीलतें और अजर सवाब रखता है, जिसमें फर्ज नमाजें 70 गुना तक बढ़ जाती हैं और नवाफिल अपने सवाब के अंदर फर्जों को पहुंच जाते हैं। और पुकार कर ये कहा जाता है कि या बागिल खैर अक्सर व या बागिल शर्र अक्सर, कि ए नेकी के तलबगार, तू ज्यादा से ज्यादा नेकी की तरफ बढ़ता चला जा। शब बारात की फजीलत का जिक्र कई हदीस मुबारका में भी किया गया है। इब्न माजा में हजरत अली अलैहिस्सलाम से रिवायत किया गया है कि जब ये रात आए तो जागो और नमाज पढ़ो, दिन में रोजा रखो, इसलिए कि खुदावंद करीम गुरूब आफ्ताब के वक्त से ही नीचे आसमान पर तजल्ली फरमाते हैं और इरशाद फरमाते हैं कि है कोई इस्तग़फ़ार करने वाला कि हम उसकी मग़फ़िरत कर दें, है कोई रिज़्क़ मांगने वाला कि हम उसको रिज़्क़ अदा कर दें। ये सराहे आम इसी तरह बराबर जारी रहती है, यहाँ तक कि सुबह सादिक़ हो जाती है। नाज़रीन, मुक़द्दस रातें अपनी अपनी जगह अहमियत रखती हैं और उनका अपना अपना एक मकाम है, लेकिन बाज मर्तबा
तहकीक की कमी की वजह से बहुत सी रातों की फजीलत बाहम खलत मलत कर दी जाती है। उसी में से ये शब बारात भी है। लैलतुल क़द्र के बहुत से फजाइल जो अहादीस में बयान हुए हैं या कुरान करीम में जिनकी तरफ इशारा किया गया है, उन फजाइल को इस रात के उन्वान के तहत बयान कर दिया जाता है, जबकि हकीकत यह है कि इस रात की अपनी जगह अहमियत है। जहां तक सूरह दुखान की इब्तिदाई आयात का ताल्लुक है, वो लैलतुल क़द्र के बारे में है। इरशाद रब्बानी है कि हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुंज़िरीन फीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, कि हामीम और इस किताब मुबीन की कसम कि हमने इसको मुबारक रात में नाजिल किया है। और फिर ये फरमाया गया कि इस रात के अंदर तमाम अहम मामलात के हकीमाना फैसले किए जाते हैं। अब जाहिर सी बात है कि ये हकीमाना फैसले जो इंसान की किस्मत या रिज्क से मुताल्लिक हों, वो उस रात में किए जाते हैं कि जिसमें कुरान करीम का नुज़ूल हुआ। हुदा जरीवाला के साथ मार्क रज़ैदी, चैनल 1 न्यूज़। أوذيت في الله لم تهزم ولم تهيني اور شب بارات کے اس مقدس ترین دن میں ہمارے ساتھ ہیں قاری کلیم الدین صاحب، محمد شفیق رضا اور محمد نعمان۔ آپ کا چینل 1 نیوز میں سواگت ہے۔ قاری کلیم الدین صاحب، ہمیں بتائیے گا کہ شب بارات کی کیا اہمیت ہے مذہب اسلام میں، اس کو کیوں منایا جاتا ہے اور اس کی کیا خصوصیت ہے اس مذہب میں؟ اسلام میں بہت ساری ایسی شبیں ہیں اور انہی شبوں میں سے شب برات بھی ہے۔ جی، اس کے تعلق سے حدیث پاک میں آتا ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، یہ حدیث پاک، ایک رات نہ پایا تو حضرت عائشہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے آپ کے تلاش میں جستجو میں نکلی، دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جنت البقیع شریف میں ہیں، جو مدینہ منورہ کا مشہور قبرستان ہے، جی، اس میں آپ تشریف لے گئے جی، اور آپ نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو دراز کیا ہوا ہے، دعا کر رہے ہیں۔ حضور علیہ السلام نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا تو پوچھا، اے عائشہ، کیا تم نے یہ خیال کیا کہ اللہ اور اس کے رسول تم پر ظلم کرے گا؟ حضرت عائشہ نے عرض کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نہیں، بلکہ مجھے کچھ اس طرح خیال آیا کہ شاید آپ ازواج مطہرات میں سے کسی اور زوجہ کے پاس تشریف لے گئے ہیں۔ جی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ، کیا تمہیں معلوم ہے کہ آج کی شب کون سی شب ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتی ہیں، رسول اللہ نہیں۔ فرمایا، یہ وہ شب ہے جی، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ جی، قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کی برابر گناہ گاروں کی مغفرت فرماتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جی، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت خوش ہوئیں، اور قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کی طرف اس لیے اشارہ کیا گیا کہ اس وقت قبیلہ بنو کلب میں بکریاں بہت زیادہ پالی جاتی تھیں۔ جی، تو آپ اندازہ فرمائیے کہ کس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں اس شب میں نازل ہوتی ہیں، اور کس درجہ گناہ گاروں کی رب تبارک و تعالیٰ مغفرت فرماتا ہے اس مبارک شب میں۔ اور ایک حدیث پاک میں یہ بھی آتا ہے کہ غروب آفتاب سے لے کر صبح صادق تک اللہ کی بارگاہ سے اس طرح کی ندائیں آتی ہیں جی، کہ ہے کوئی گناہ گار بندہ جو مجھ سے مغفرت طلب کرے، میں اس کی مغفرت کر دوں، ہے کوئی پریشانیوں میں مبتلا شخص جو اپنی پریشانیوں سے چھٹکارا چاہے، جی، میں اس کو پریشانیوں سے چھٹکارا دے دوں، کیا بات ہے کوئی ایسا بندہ جو فراخی رزق کی دعا کرے مجھ سے، میں اس کے رزق میں برکتیں دوں، ہے کوئی میرا بندہ جو مصیبت و آلام سے چھٹکارا مانگے، میں اس کو مصیبت و آلام سے چھٹکارا عطا کروں۔ اس طرح یہ صدائیں شب بھر آتی رہتی ہیں،
یوں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں ہر شب نازل ہوتی ہیں بندوں جی، پر، جی۔ لیکن کچھ خاص جی۔ ساعتیں ہوتی ہیں، کچھ خاص شبیں ہوتی ہیں، جیسے کہ شب قدر ہے یا شب معراج ہے جی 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 یا عشرہ جی۔ 10 عشرہ ہے جی۔ یا شب معراج یا شب برات، اس طرح سے بہت ساری شبیں ہیں بے شک جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی خصوصی رحمتوں کے دروازے اپنے بندوں پر کھول دیتا ہے۔ جی بے شک قاری کلیم الدین صاحب، آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اپنے خصوصی دروازے اس خاص دن میں اپنے بندوں کے لیے کھول دیتا ہے۔ بندہ بے پناہ اپنے رب سے جو چاہے مانگ سکتا ہے، اپنے گناہوں کی مغفرت کراتا ہے، اپنے احوال کے لیے دعائیں کرتا ہے، اور اس مقدس ترین رات میں انسان جتنی چاہے نیکیاں بٹور لے۔ تو محمد شفیق رضا، آپ ہمیں بتائیے اس مقدس ترین رات کی جانب سے دوسرے طبقوں میں، اسلام کے جتنے ہمارے دوسرے طبقے ہیں معاشرے میں، اس میں کیا اہمیت ہے، اس کے کیا فضائل ہیں، اور کیا اسی طریقے سے ہر مذہب میں شب بارات کو بڑے ہی ایک زور شور سے منایا جاتا ہے، یا اختلافات ہیں دوسرے طبقوں میں؟ ذرا اس بات پر روشنی فرمائیے۔ دوسرے طبقے میں شب برات میں سے کوئی اختلافات تو نہیں ہے، ہر کیا کہتے ہیں جتنے بھی لوگ ہیں مسلم قوم، وہ سب کے سب جو ہے شب برات ایک ہی طرح سے مناتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں کہ جو ہے اپنے مرحومین کے نام پر قرآن خوانی بھی کراتے ہیں، ان کے لیے دعائیں مغفرت بھی کرتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں کہ جو ہے پوری رات قرآن شریف کی تلاوت کرنا، درود شریف پڑھنا، نوافل پڑھنا، اور کیا کہتے ہیں کہ جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسی شب میں انسان کی حیات اور موت لکھی جاتی ہے، کون دنیا میں جیے گا، کون مرے گا، کون آنے والا ہے، اسی شب میں لکھی جاتی ہے۔ تو ہر انسان چاہتا ہے کہ اپنے زندگی کے لیے اور جو ان کے والدین یا ان کے خاندان سے جتنے بھی لوگ گزر گئے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اپنے محبوب کے صدقے میں ان کی مغفرت فرمائے۔ بے شک۔ اور ایک حدیث میں یہ بھی آیا ہے کہ یہ شب برات جو ہے کیا کہتے ہیں کہ جو ہے 400 سال کی عبادت کے برابر ہے، جیسا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک شخص پتھر کے اندر عبادت کر رہا تھا، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب ان کو دیکھا کہ یہ انسان پتھر کے اندر عبادت کر رہا ہے تو بہت متعجب ہوا وہ، اور اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اس کو رزق بھی دیتا تھا۔ تو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں التجا کی، پروردگار عالم یہ شخص پاک و صاف ہے، اور کیا کہتے ہیں کہ 400 سال تک پتھر کے اندر عبادت کی ہے، بہت اچھے بہت عبادت کی ہے انہوں نے۔ تو آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے عیسیٰ علیہ السلام، تم ان کی 400 سال کی عبادت کو دیکھتے ہو، میرے نبی پیغمبر اسلام صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت کو میں ایک ایسی شب دوں گا جو ان کی 400 سال کی عبادت سے افضل و اعلیٰ ہوگا۔ وہ شب برات کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے۔ اور تو ناظرین، جیسے آپ نے غور فرمایا کہ اس شب کی جو اہمیت ہے وہ 400 سال سے بہتر ہے، 400 سال کے برابر ہے یہ ایک شب۔ تو محمد نعمان جی، آپ ہمیں بتائیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایسی خصوصی عبادت اس رات کو کی ہو، یا کوئی اس طرح کا کلمہ ہم پڑھیں یا قرآن سے مطابق کوئی اس طرح کی عبادت جو خاص معنی رکھتی ہو اس شب میں، ذرا ہمیں بتائیے۔ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ إِنَّا كُنَّا مُنذِرِينَ۔ جی، اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کریم کو اتارنے کا فیصلہ ایک مبارک رات میں کی، اسی مبارک رات میں کی جس میں اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے، احسان ہے کہ اس نے ہمیں اس قرآن کریم کو نوازا ہے۔ بے شک۔ اور اللہ کا بہت بڑا کرم ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، شعبان شہری و رمضان شہر اللہ، کہ شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ کا مہینہ۔ ایک حدیث پاک میں فرمایا کہ شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان میری امت کا مہینہ۔ مسلمانوں، یہی مبارک مہینہ ہے جس کی 15ویں رات شب برات کہا جاتا ہے۔ بے شک۔ اللہ اس مبارک رات کی فضیلتوں کا کیا کہنا۔ حکم الحاکمین نے اس مقدس رات میں قرآن پاک کو نازل کرنے کا فیصلہ فرمایا، جو سراپائے ہدایت و رحمت ہے، جس قرآن نے عالم انسانیت کو زندگی گزارنے کے طور طریقے سکھائے،
افضل آباد ہمیشہ رہنے والی آخرت کی زندگی کے واسطے نجات کا سامان مہیا کیا۔ اسی مبارک رات میں سال بھر کے معاملات جو حکمتوں اور مصلحتوں سے لبریز ہوتے ہیں طے کر دیے جاتے ہیں اور من جانب اللہ معصوم فرشتوں کے سپرد کر دیے جاتے ہیں۔ ہر مسلمان کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ ماہ شعبان میں غفلت کی چادر اتار دے اور اس ماہ رمضان میں جس میں رحمت خداوندی کا دریا بہائے جاتے ہیں ہمتاً تیاری کریں، گناہوں سے توبہ، دربار خداوندی میں غریہ وزاری کریں۔ خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے، جانثار صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ شعبان کا چاند دیکھ کر قرآن پاک کی تلاوت میں اضافہ فرماتے، اپنے اموال سے زکوٰۃ نکالتے، قیدیوں کو رہا کیا جاتا تھا، قرض چکائے جاتے تھے۔ یہ شعبان کا مہینہ مقرب اور افضل مہینہ ہے۔ بے شک بے شک اللہ پاک کی مخلوق میں مقرب فرشتے 4 ہیں، حضرت جبرائیل امین افضل ہیں، مقرب نبی 4 ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم افضل ہیں، مقرب صحابہ 4 ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ افضل ہیں، مقرب مسجد 4 ہیں، مسجد حرام افضل ہیں، مقرب راتیں 4 ہیں، شب قدر افضل ہیں، مقرب مہینے 4 ہیں، بے شک ماہ شعبان افضل ہے۔ ماہ شعبان افضل ہے۔ جی ماشاءاللہ۔ تو جیسے آپ لوگوں نے سنا کہ ماہ شعبان افضل ہے، اللہ تعالیٰ کے بہت قریب ہے یہ مہینہ۔ ہم جتنی عبادت کریں، اللہ تعالیٰ سے اپنی جتنی گناہوں کی مغفرت کروائیں، اتنا ہمارے لیے بہتر ہے۔ تو فی الحال ناظرین رکتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے لیے، آپ بنے رہیے چینل 1 نیوز کے ساتھ۔ ہاں گناہ گار ہیں ہم، ہنسیاں تار ہیں